बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद नबील उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं। अल्लाह पाक हमें हर मुज़िम और से वबा से अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। दोस्तों, आज जो वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो उसका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आगाही है कि किसी तरह ये वीडियो सीएम साहब पीएम साहब के तक पहुंच जाए। ख़ास तौर पे पीएम साहब तक पहुंचनी चाहिए ये वीडियो। ये समझ लें आप पर कर्ज है, इसको आपने इतना शेयर करना है कि ये पीएम साहब तक ये वीडियो पहुंच जाए, क्योंकि ये जितनी भी मैं आज बोलूँगा, जितना भी बोलूँगा, ये डायरेक्ट पीएम साहब के लिए है। जनाब पीएम साहब, हम पाकिस्तानी कोई 30 35 40 साल से रगड़ा खाते आ रहे थे। दो बादशाह हम पे हुक्मरानी करते थे, उन्होंने हुक्मरानी ठोक के की और हमने ठोक के चित्तर खाए उनसे। एक आता था, दूसरा चला जाता था, दूसरा आता था, तीसरा चला जाता था। जब आप आए, एक उम्मीद की किरण हमें नजर आई कि अब एक बंदा आया है जो शायद हमें इन अंधेरों से उजालों की तरफ ले जाए, या इन अंधेरों से हमें निकाल दे, हमें कोई बेहतरी नज़र आए, फ्यूचर हमारा बेहतर हो, हमारे बच्चों का फ्यूचर बेहतर और सिक्योर हो। खान साहब, आपकी नीयत पे, आपके इरादों पे, आपके काम करने के स्टाइल पे, आपकी ईमानदारी पे किसी किस्म का कोई शक नहीं है। आप बेशक हर चीज़ ठीक है, आप सही काम कर रहे हैं, सही समत में जा रहे हैं, सही का लोगों तक अपना पैगाम पहुंचा रहे हैं, आपकी बातों में भी वज़न है, आप बोलते भी ठीक हैं, जो हमारी समझ में भी आता है। लेकिन खान साहब, एक बहुत बड़ा मसला चला आ रहा है। रिलीफ देते हैं आप, कर्जे देते हैं आप, अवाम के लिए कुछ करना चाहते हैं, गरीबों के लिए कुछ करना चाहते हैं, गरीबों का दर्द है आपके दिल में, हमारे दिल में भी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जितने हैं उतना हम करते हैं जी। जब सैलाब आया तो जब ज़ल्ज़ला आया तो मैं और मेरे कुछ दोस्तों ने मिल के कुछ 6 ट्रक हमने बनाए थे, जो मैं रावला कोट लेके गया था। कर्नल बसारत के हवाले हमने किए और 5-6 लाख रुपया हमने इकट्ठा किया था, वो हम उनको दे के आए थे। जब ज़ल्ज़ला आया तब भी हमने इसी तरह ट्रकों के ट्रक राशन के, कपड़ों के भेजे। अब जब ये मसला वायरस का आया है तो हमने अपनी बसात के मुताबिक जितना मुझसे हो सका हमने किया। बताने का, कहने का मकसद ये नहीं कि मैंने बहुत बड़े काम किए हैं, अल्लाह से डरता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, और किसी से नहीं डरता। सिर्फ अल्लाह का खौफ ये काम कराता है, और अल्लाह की मेहरबानी है, उसका शुक्र है कि वो मुझ जैसे नकम्मे बंदे से ये काम लेते हैं। हमेशा मैं एक बात कहता हूँ जी, अल्लाह ही कराते हैं और अल्लाह ही करा सकते हैं। एक बात हो गई खान साहब। दूसरी बात ये है कि जो आपने कर्जे दिए हैं अवाम को, जो आपने कहा था 5 लाख, 3 लाख, 2 लाख, जो भी, मुझे एक बात बता दें खान साहब कि वो कर्जे जो आपने दिए हैं, जिन्होंने 2 लाख या 3 लाख अप्लाई किया था, क्या उन तक पहुंचे हैं, उन्हें मिले हैं? नहीं मिले। क्यों नहीं मिले, इसका जवाब आप देंगे। क्योंकि आपके लिए हम लोग ताने सुनते हैं, आपके लिए हम लोग बातें सुनते हैं, आपके लिए हम लोग गालियां भी सुनते हैं, घरों से भी, बाहर से भी, लोगों से भी, क्योंकि आप हमारी उम्मीद की किरण हैं। दूसरी बात खान साहब, प्रमोट अगर करना है ना, आपने हमेशा चाइना की बात की है, हम सुनते हैं बड़े गौर से, हर चीज़ ख़त्म करके आपकी बातें सुनते हैं।
आप हमेशा चाइना की बातें करते हैं, जी चाइना ने ये किया, चाइना ने वैसे किया, चाइना ने ऐसे किया। चाइना ने एक काम शुरू शुरू में पता क्या किया था खान साहब? चाइना ने बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज नहीं लगा ली थी, चाइना ने मल्टी नेशनल कंपनीज नहीं बना ली थी। चाइना ने जो किया था खान साहब, उसने सबसे पहले होम इंडस्ट्रीज जो थी उनको प्रमोट किया था। होम इंडस्ट्रीज को उसने चलाया था, होम इंडस्ट्रीज को कर्जे दिए थे, बिला सूद या कम शरह सूद पे कर्जे दिए थे। चाइना की होम इंडस्ट्री जो थी वो आगे बढ़ी थी, उन्होंने फिर आगे प्रमोट किया और मल्टीनेशनल कंपनीज बनाई, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियां लगाई थी। खास अब हम जैसे जो लोग हैं ना, छोटी इंडस्ट्री वाले, मेरा एक छोटा सा कारोबार है जी, डिटर्जेंट पाउडर का, साथ कुछ लिक्विड एक दो मैं बनाता हूँ, जितने पैसे हमारे पास होते हैं हम लोग वो बना के सेल करके पैसे इकट्ठे करके फिर बना। अगर आप लोग हम जैसे छोटे काम करने वालों को, स्मॉल इंडस्ट्रीज टाइप को अगर आप हमें प्रमोट करें ना, तो ये मुल्क कहीं का कहीं जा सकता है। आप गलत नहीं है, आपके हवारी गलत है। ये वही लोग हैं जो पिछली हुकूमतों से आपके पास आए हैं, ये वही मगरमच्छ हैं जो पिछली हुकूमतों के फायदे उठा के अब आपके साथ लगे हैं। और आप अच्छी तरह जानते हैं मैं किन लोगों के बारे में बात कर रहा हूँ। और ये वही लोग हैं जो पीछे से आके दोबारा डंग मारने की कोशिश कर रहे हैं। अब आपने पैकेजेस निकाले हैं, जो आप अब पैकेजेस निकाल रहे हैं, वो फिर ये बड़े मगरमच्छ ले जाएंगे, आम आवाम तक तो पहुंचेगा नहीं। जो छोटे स्मॉल इंडस्ट्री टाइप लोग हैं वो तो फिर पैसे के पैसे रह जाएंगे, पीछे के पीछे रह जाएंगे, गुर्बत की लकीर वो ही रहेगी और नीचे भी चली जाएगी। तो गुर्बत खत्म नहीं होगी खान साहब, ये बढ़ेगी और इतनी बढ़ेगी कि लोग आपको और हमें सरेआम गालियां देंगे। खान साहब एक बात और सुने, काम करना होता है ना जी, बेशक मुझे नहीं पता आपके फैसले होते हैं या आपकी कैबिनेट के फैसले होते हैं, मुझे नहीं पता। काम जब करना होता है ना जी, इसका एक तरीका होता है। काम साहब आप मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं हर चीज़ को, लेकिन मैं अपनी बसात अपनी अकल के मुताबिक बात करने लगा हूँ जी। अच्छी लगे तो रख लीजिएगा, बुरी लगे तो फेंक दीजिएगा। वो ये होता है कि एक आम इंसान, गली कूचों वाला, छोटे शहर वाला एक इंसान, इसी तरह छोटा एक बिजनेसमैन, छोटा ताजर, जो समझ लें सफ़ेद पोश हैं, जो किसी से मांग नहीं सकते, किसी को कह नहीं सकते, किसी को दे नहीं सकते, किसी से ले नहीं सकते। ठीक है जी, हर शहर में इस तरह की एक कमेटी बनाएं जो आपको परफेक्ट और सही रिपोर्ट देगी कि उस शहर में हो क्या रहा है, जो आपने फंड्स दिए हैं वो लग किधर रहे हैं, जो आपने पैसे दिए हैं वो किधर इस्तेमाल हो रहे हैं, जो आपने उनको चीज़ें दी हैं वो कहाँ इस्तेमाल हो रही हैं, मार्केटों में दोबारा बिक तो नहीं रही। और इसका क्या फ़ायदा है? इसका ये है कि आपके पास सही रिपोर्ट पहुंचेगी, वरना वहाँ सब जी हजूरी करते आपको नज़र आ रहे हैं। पहली हुकूमतों ने भी यही किया, आपके साथ भी यही हो रहा है। ओके की रिपोर्ट आपके टेबल पर पहुंच जाती है, आप खुश हो जाते हैं कि जी मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है। खान साहब ये तामीराती काम आपने शुरू कराया, मैं इसको अप्रिशिएट करता हूँ। अल्लाह पाक आप हम सबको आपको कामयाब फरमाएं। खुदारा ये ठेके बड़ी कंपनियों को मत दें, मगरमच्छों को मत दें, ये ठेके छोटे ठेकेदारों को दें। छोटे ठेकेदारों को देने का मकसद क्या है कि 100 घर, 500 घर, 50 घर, 1000 घर मत दें, 2 घर, 5 घर, 7 घर, 10 घर दे दें एक ठेकेदार को। यार ये 10 तुमने बनाने, ये 5 तुमने बनाने। जो उससे जिस तरह वो छोटे ठेकेदार एक तो प्रमोट होंगे, दूसरा उन्हें काम मिलेगा,
تیسرا وہ یہ ہوگا کہ وہ صحیح کام کریں گے، ان کو یہ لالچ ہوگا کہ وہ لوگ اگر یہ کام کریں گے تو انہیں آگے بڑا کام مل سکتا ہے۔ جو بڑے ٹھیکیدار ہیں وہ تو پہلے ہی خان صاحب مگرمچھ ہیں بڑے بڑے، ٹھیک ہے، وہ تو آپ کو ایسا چونا لگا کے جائیں گے کہ آپ یاد رکھیں گے کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ خدا کے واسطے خان صاحب اپنی کیبنٹ ٹھیک کریں۔ اور یہ عثمان بزدار صاحب آپ نے ہمارے سر پہ وسیم اکرم پلس لگا دیے، جب تک انہوں نے وسیم اکرم پلس ہونا ہے نا تب تک پنجاب مائنس کے 100ویں حصے میں چلا جانا ہے۔ سب سے بڑا صوبہ پنجاب، سب سے زیادہ کاشتکاری پنجاب میں، سب سے زیادہ بزنس پنجاب میں، سب کچھ پنجاب میں، آپ نے ادھر وسیم اکرم پلس ہمیں دے دیا، جسے یہ نہیں پتا کہ اس نے ہاتھ کس کے ساتھ ملانا ہے، جسے یہ نہیں پتا اس نے بولنا کیا ہے، جسے یہ نہیں پتا اس نے کہنا کیا ہے، جس نے یہ نہیں پتا اگر سن لیا تو اس کے جواب میں کیا کہنا ہے۔ خدا کے واسطے یار، ہر چیز جو ہے وہ میں سے نہیں ہوتی کہ میں ٹھیک ہوں جی، میں نے جو کیا وہ ٹھیک ہے، میں جو کر رہا ہوں بہت اچھا کر رہے ہیں، آپ کے 80% کام بالکل ٹھیک ہے، لیکن آپ کی کیبنٹ ان کو ٹھیک نہیں رہنے دے گی، آپ کی کیبنٹ اسے برباد کر کے رکھے گی، کیونکہ یہ جو آپ کے ساتھ آ کے ملے ہیں نا، آپ کہہ رہے ہیں جنہوں نے پارٹیاں چھوڑ دی، پارٹیاں نے ان کو نکال دیا، یہ میر جعفر اور میر صادق ہیں جو آپ کے ساتھ آئے ہیں، جو آپ کو آگے نہیں جانے دیں گے۔ آپ کی جی حضوری تو کریں گے لیکن رپورٹیں ساری پیچھے جائیں گی ان کی، ٹھیک ہے، رپورٹیں پیچھے پہنچائیں گے، اور جو ہدایات ادھر سے ملیں گی وہ آپ کے ساتھ، یہ آپ کے کاموں میں ان ہدایات کی روشنی میں یہ لوگ اس پہ پورا نہیں اترنے دیں گے۔ خان صاحب خدا کے واسطے اس ملک کے غریب کا سوچیں، ٹھیک ہے، کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، میں بھی سارا دن یہی سوچتا ہوں یار غریبوں کے لیے یہ کر دوں، غریبوں کے لیے وہ کر دوں، میری جیب میں ہے ہی کچھ نہیں تو میں کروں گا کیا؟ میں اپنا گھر پالوں گا سب سے پہلے، پھر میں غریب کا سوچوں گا۔ خان صاحب اگر غریبوں کے لیے کچھ کرنا ہے نا جی تو اسمال انڈسٹری کو امپروو کیجئے، ملک کے لیے کچھ کرنا ہے نا تو اسمال انڈسٹری کو امپروو کیجئے، اگر ملک کے لیے، ملک کے فیوچر کے لیے کچھ کرنا ہے، جو چھوٹے بزنس مین ہیں ان کو پروموٹ کیجئے، انہیں آسان قسطوں پہ قرضے دیجئے، بلا سود قرضے دیجئے، انہیں پوش کیجئے کہ یار تم لوگوں نے اس ملک کی باغ دوڑ سنبھالنی ہے، تم لوگوں نے اس ملک کو سر کھڑا کرنا ہے، تم لوگوں نے اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ میں دیکھتا ہوں ملک کس طرح ترقی نہیں کرتا، آکے ہم لوگ انہی لوگوں کو دے رہے ہیں جن کے پاس آلریڈی ملٹی نیشنل کمپنی ہے، جن کے پاس بڑی بڑی کمپنی ہیں، جن کے پاس سارا کچھ ہے، ہم انہیں دے رہے ہیں، پھر دوبارہ ان کے پیٹ بھر رہے ہیں۔ آپ نے کبھی اپنے نمائندوں سے یہ پوچھا ہے کہ بھئی تمہیں جو فنڈ دیا گیا تھا کدھر لگایا؟ آج میں بتا دیتا ہوں انہوں نے فنڈ کدھر لگایا ہے۔ آپ کے نمائندے ابھی جو الیکشن جیتے ہیں یا یہ ہارے ہیں، جو آپ کے ساتھ آ کے ملے ہیں، یہ ابھی اپنے حلقوں میں کہیں گئے ہیں؟ سب سے زیادہ غریبوں کا ان کو نہیں پتا تو کس کو پتا ہے؟ یہ اپنے حلقوں میں جا کے انہوں نے اپنی جیب سے راشن دیے، اپنی جیب سے کسی کو پیسے دیے، اپنی جیب سے کسی بھوکے کو انہوں نے روٹی کھلائی ہے، اپنی جیب سے انہوں نے کسی کو کچھ کہا ہے کہ یار یہ لے لو، عید آ رہی ہے، شبرات آ رہی ہے، فلانا آ رہا ہے ہماری طرف سے، اور ووٹ مانگنے کے لیے یہ بھکاریوں سے بڑھ کے ہو جاتے ہیں، آپ کے پاؤں میں آ کے گر جاتے ہیں۔ اسی طرح کے بغیرت ہم لوگ ہیں، جب ہم اس وقت ان کی باتیں سن کے کہتے ہیں جی ٹھیک ہے بلے بلے جی، آپ کے پیچھے نعرے ڈول دھماکے مرنے مرانے کے لیے ہم لوگ، جب ہم بھوکے مرتے ہیں انہوں نے آ کے پوچھا کبھی کہ یار حلقے میں میرے میں کون کون بھوکا مر رہا ہے؟ ہمارے حلقے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ لاؤ جی پیسے لائیں جی، مخیر ہزار لائیں جی، مخیر ہزار لائیں جی، وہ مخیر ہزار دے رہے ہیں، کتنا دے دیں گے، دے رہے ہیں ان کو، وہ آدھے جیب میں ڈالتے، آدھے یہ 2-3 ٹرک آٹے کے بانٹ کے سرخرو ہو جاتے ہیں۔
یہ 20-20 50-50 کروڑ لگانے والے ہیں خان صاحب اپنے الیکشنوں پہ. یہ صرف اس کا 10% 20% غریبوں پہ لگا دینا جی. غریب بھوکا نہیں مرے گا. بے شک 100 سال وائرس سے لڑیں آپ, 100 سال دنیا سے لڑیں. یہ غریبوں پہ جب 10-20% غریبوں پہ ان کی جیبوں سے لگے نا گانا جی, غریب بھوکا نہیں مرے گا. غریب ان کے ساتھ کھڑا ہوگا, غریب ان کے لیے خون بھی دے گا, جان بھی دے گا, نہ دن دیکھے گا نہ رات دیکھے گا. اور خان صاحب کبھی آپ نے ووٹوں میں آ کے دیکھا ہے, الیکشن میں کبھی دیکھا ہے 500-500 روپے میں ضمیر بکتا ہے, 1000 روپے میں ضمیر بکتا ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم یہ کر دیں وہ کر, کھ نہیں کرتے. سب کو اپنا جو ہے وہ عزیز ہے, اپنا گھر عزیز ہے, اپنے بچے عزیز ہے. کہاں تک بنائیں گے یہ, کہاں لے کے جائیں گے؟ خالی ہاتھ آئے تھے, خالی ہاتھ جائیں گے. خان صاحب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مثالیں آپ دیتے ہیں, گریباں تو ہم بھی آپ کا اوپر جا کے پکڑیں گے, ادھر بے شک ہمارا ہاتھ نہیں آپ تک جاتا. آپ کے لیے ہم لڑے ہیں, آپ کے لیے ہم نے ووٹ اکٹھے کیے ہیں, آپ کی تحریک کے لیے ہم نے سارا کچھ کیا ہے, آپ کو پرائم منسٹر بنایا ہے. میرا حق بنتا ہے کہ میں بولوں, تکلیف سے بول رہا ہوں کیونکہ غریب اس وقت بھوکا مر رہا ہے. میں نے جس دن راشن دیا ہے نا جی, مجھے پتہ ہے کہ کیا ہو رہا تھا. میں نے گھروں میں جا کے دیکھا کہ ان کے گھروں میں کیا ہو رہا ہے. تکلیف ہوتی ہے یہاں خان صاحب, تکلیف ہوتی ہے. میرے بھی بچے ہیں, ایک دن بچہ بھوکا سو جائے, ساری رات باپ کو نیند نہیں آتی. اور جن کے بچے ساری رات بھوکے رہتے ہیں انہیں دلاسے دے کے مار کے سلایا جاتا ہے نا جی, وہی ماں باپ جانتے ہیں خان صاحب, وہی ماں باپ جانتے ہیں. اور خدا کے لیے خان صاحب, خدا کے لیے اپنی کیبنٹ ٹھیک کریں. یہ جو باہر سے آپ کے ساتھ آ کے ملے ہوئے ہیں نا جی, ان سے جان چھڑائیں اپنی, معافی مانگ لیں ان سے, یا نہ کچھ کریں گے نہ آپ کو کچھ کرنے دیں گے. اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے, معافی مانگ کے نکل جائیں, چلے جائیں یہاں سے. ہم بھی لوگوں سے معافی مانگ لیں گے کہ ہم سے غلطی ہوئی, کوئی بات نہیں. لوگ جلدی بھول جاتے ہیں سارا کچھ, ہمیں بھی معاف کر دیں گے وہ. ہاں صاحب چھوٹے انڈسٹری والوں کو پروموٹ کریں, چھوٹی انڈسٹری والوں کو, گھریلو انڈسٹریز لگوائیں, گھریلو کام کروائیں, گھروں میں کام کروائیں, وہاں پروموٹ کریں. وہاں کروڑوں روپے نہیں دینے پڑنے آپ کو, 2-4 لاکھ روپے میں کام ہو جانے ہیں, اور وہ کام بڑی انڈسٹریز سے زیادہ کریں گے. پھر ہم لوگ اوپر جا سکتے ہیں, پھر ہم چائنا کا کہہ سکتے ہیں کہ ہم چائنا جیسے بن جائیں گے. بڑا نعرے لگاتے تھے, میں پولیس کو یہ کر دوں گا, پولیس کو وہ کر دوں گا. بے شک اس وقت وائرس میں پولیس بہت کام کر رہی ہے. اللہ ان کو زندگیاں تندرستیاں دے, ہماری فوج کو زندگی تندرستی دے, ہماری عسکری قیادت کو تندرستی دے. اس کے سر پہ ہم لوگ جی رہے ہیں. لیکن آپ نے آج تک پولیس میں کے لیے, ان کو سمجھانے کے لیے, ان کو رشوت خوری کے لیے, ان کو غلط کاموں کے لیے کبھی کوئی نوٹس لیا؟ یہ وسیم اکرم پلس نے کبھی کوئی نوٹس لیا؟ یہ وسیم اکرم پلس ہمارے سر پہ بٹھا دیا آپ نے, جس کو یہ نہیں پتا کہ اس نے منہ کس وقت دھونا ہے, اس نے گاڑی میں کس طرح بیٹھنا ہے, اس نے اترنا کہاں ہے, اس نے کس سے ملنا ہے, اس کو ہمارے سر پہ بٹھا دیا آپ نے. اس نے کبھی نوٹس لیا؟ عجیب ملک کے حالات ہو رہے ہیں. وائرس ہمارے سر پہ چڑھا ہوا ہے, غربت ہماری 100% سے اوپر ہے. پتہ نہیں آپ لوگ کیا کر رہے ہیں, سمجھ سے باہر ہے. خدا کے واسطے یہ گھسپیٹیوں سے اپنی جان چھڑائیں, اپنی کیبنٹ بنائیں. اس وقت ہمیں ضرورت تھی جہانگیر ترین کی, باہر بیٹھ گیا. زلفی بخاری کون ہے, کیوں ہے, کس لیے, کہاں سے آیا, اس کو ساتھ لے کے پھر رہے ہیں. لوگ ہمیں تنقید کا نشانہ بنا رہے. رشتہ داریاں پالنی چھوڑیں, ملک پالیں, غریب پالیں, جنہوں نے دعائیں دینی ہیں, جنہوں نے آپ کے لیے مرنا ہے. بھٹو آج تک زندہ کیوں ہے؟ کہ غریب کا ساتھ دیا تھا اس نے. خدا کے واسطے
غریب کا ساتھ دیں، غریب کے ساتھ چلیں، غریب کو ساتھ لے کے چلیں، اس کے لیے کچھ کریں۔ یہ ریلیف فنڈ جب آپ نے بنایا، پھر ان گداگروں کے ہاتھوں میں آپ نے یہ ڈور پکڑا دی ہے کہ جی آپ نے کرنا ہے، یہ پیسے لے لیں آپ، میں دیکھوں گا کتنے پیسے دیتے ہیں وہ لوگوں کو، 4,000 روپے، میں دیکھوں گا کتنے پیسے انہوں نے 4,000 کر کے کتنے لوگوں کو دیے ہیں۔ دیکھ لیجیے گا، غریب ادھر کا ادھر ہی ہوگا، یہ 4,000 ان کے فنڈ میں جائے گا۔ 50 کروڑ دیا تو 10 کروڑ بانٹیں گے، 40 کروڑ ان کے اکاؤنٹس میں جائیں گے، کیونکہ یہ آوے کا آوا بگڑا ہوا ہے، انہیں حرام کھانے کی عادت ہے، حلال ان کو پچتا نہیں ہے، تو ہم ان کو موقع